ها
यार चंगा रह गया यार आप ले क्या बात है सैफुल्ला खान थोड़ी देर बाद तशरीफ ले आ रहे हैं तकरीब में मेहमानी मौजूद जनाब चौधरी नाजिम नजीर साहब जिला भक्कर चौधरी अधीक साहब चौधरी सफदर साहब चौधरी नईम शरीफी साहब और जनाब डॉक्टर चौधरी आसिफ साहब सदर बखर को आए हुए मेहमान इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद بسم الله تبريز شان گجر پوائنٹ ہو گئی بھٹا صاحب 6 لو بکھر والے دی تدیر کرے بولے سردار دی بکھر دے لگدا سردار ملک احمد حسین خان دے دوار رئی صاحب گلی والا دل بکھر سنگل گیم ہے دوار ریسٹورنٹ دے مالک شکریہ جناب قابلی صاحب قابلی چاروی زیشان گجر سردار سیف اللہ خان بلوچ چودھری علی تدار باجت سیوا باجت سیوا کیا بات ہے جی زندہ باد شکریہ حجی ملک شہدت علی کھوکھر موزہ لے اکتاب ضلع چریوٹ ایم ڈی راجو اسٹیڈیم چریوٹ اتلے مہینے کی 11 تاریخ پاکستان کے جتنے کھلاڑی ہیں انشاءاللہ کل اسٹیڈیم موجود ہو سے سیف اللہ خان رائے مدد سر کھڑا ہے اللہ ہی خیر کرے گی بس کے لیے سے پوری ٹیم چھٹی کری مسالا پر ضلع ہے ہر ہوا ہونا اپنا ہے چوری نوید احمد وریج بھائی خوش آمد نہیں کرنی دیر آئے درست آئے اگر طبیعت خوش ہے گجر واسطے کوئی زور دار ڈالیا چوہدری زیشان زندہ باد ماشاء اللہ عزت مآب جناب محترم ارشد خان سیال صاحب رئیس صاحب بنانا پھٹیاں مالک امین صاحب خوش آمدید آگریاں مکمل گروپ کے نال جناب دی بڑی مہربانی ادنان دانی سے نرا پوائے دو جی اٹھا سیر پیشی نے کام بیگا دیتی بٹھا دو جی آٹھ رائے جی بھائی مکمل گیم ہے ان شروع ہے بھائی پہلے گیم کوئی نہیں غالبا پئی تھی نہیں توبہ توبہ خان سیف اللہ خان بلوچ یہ گیم ہے یہ پنجاب ہے بھائی ہکا سنگل گیم شکریہ ادا کر رہے ہیں جناب محترم چوہدری ندیم شوکت گجر صاحب چوہدری کمال الدین گجر ضلع سیالکوٹ ندیم شوکت صاحب میں ویج کے لوڑا پوریا کر لے رکھی اتنا سجڑ خیال ہے اس نو جیڑا کم از کم ہن نسلی تے لگ پا رہے ویک منجن پیار وچ نویں گل نہیں ہن دم سجنا دا مال ہے تے ویکیا سجڑ دی لوڑ مٹی رہے باغان وچ بھی کوئی حال آ رہے بہت مہربانی شکریہ شکریہ مالک بابا نے فاٹ ہو کر سے مہربانی تشریف باوری اور سر رئیس شکریہ ہماری لیے ویر پہ پنجار پہ ویر پہ پنجار پہ نال کی سلام سانی دی جان کیسے توان پتا بھائی تو تے بڑا کڈی بیٹھا بھائی کوئی نہیں ہاں تو نکا جائیں گے دیکھ توان پتا ہاں تو ہاں چودھری توصیف کور صاحب مہربانی ٹانڈلا والا ضلع فیصل آباد مشکور حسین بھٹی صاحب رائے بلا سر چودھری ارشد کاجو سردار اختر خان بلوچ سونے آ گیا اللہ حمی اور ناصر چودھری زیشان گجر مہربانی جناب چودھری ناظم نظیم صاحب ضلع بکر
ويقول لك
ਕਿਲੇ ਵੈਸੇ ਸ਼ੋਰਗੜ ਵੈਸੇ ਇਹ ਮਾਰ ਸਰਵੇਸ ਰਣਾ ਸੁਹੀਲ ਦੋਨ ਲੋਨਾ ਭਟੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਫੈਸਲਾ ਬਾਹਰ ਹਾਂ ਮਾਰਾ ਕਾਸੇ ਵਜ਼ੀਰ ਦਾ ਚੇਲਾ ਚੌਧਰੀ ਅਮੀਰ ਦਾ ਚੱਤਰ سکندر صاحب اور کل سورا دے ماسٹر دے شکار ہائے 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 بسم اللہ جناب محترم علی خالد ریاض کلاسی دوجیا صاحب رئیس صاحب روڈا پھل ضلع خوشاب خوشابی راگنے جی اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے جی اے لا توبہ چاری سی شار گجر ماشاءاللہ زندہ باد بسم اللہ بسم اللہ سیف اللہ خان سردار اختر خان توڑی نبی دامن بلے آم روزا شاباش شاباش رکھ میں بیٹھا ہے پہ آپ نے پتہ نہیں بھولا آئی چیز طبیعت خوش زوردار طبیعت نہیں زوردار Thank you.